السلام علیکم ویوز، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی ایام سمانی کا پیئر ہے، ایک فیمیل اور ایک میل۔ اس کو ہم نے نئے کیج میں شفٹ کر دیا ہے کیونکہ سیلاب کے بعد سے یہ بھی ٹوکری کے کیج میں ہی تھے۔ تو اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ خوش ہیں، دیکھ رہے ہیں ادھر ادھر نئی جگہ پہ آ کے ذرا سٹریس میں ہو جاتا ہے جانور پرندہ، دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں وہ اب چونکہ یہیں سے ہی یہ شفٹ ہوئے تھے ٹوکری والے کیج میں، اس لیے ان کو اتنا زیادہ سٹریس نہیں ہے۔ تو یہ ابھی ریپیئر کر کے چونا وغیرہ کر کے اور بورا وغیرہ پھینک کے ان کو شفٹ کیا جی۔ یہ ان کا پانی والا برتن ہے اور یہ پیئر اس میں انشاءاللہ تعالی ہیچنگ کی منازل کی طرف جائے گا۔ اللہ خیر کرے، دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالی ہمارے فارم کی پھر رونقیں بحال کر دے۔